وأحسن منك لم قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد معلاء علیہ سیدنا محمد بعدد کل ذرات میں تعال فعل پر مرت سامعین و ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین اکرام سورہ الحشر آیت نمبر تیئیس اور چوبیس اور آج کا جو سبق ہے اس کا موضوع کیا ہم نے اپنی نفسانی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا ہے هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں حقیقی بادشاہ ہے ہر عیب سے پاک ہے ہر نقص سے سالم اور سلامتی دینے والا ہے امن و امان دینے والا اور معجزات کے ذریعے رسولوں کی تصدیق فرمانے والا ہے محافظ و نگہبان ہے غلبہ و عزت والا ہے زبردست عظمت والا ہے سلطنت تو کبریائی والا ہے اللہ ہر اس چیز سے پاک ہے جسے وہ اس کا شریک ٹھہراتے ہیں سورہ تیئس وہ اللہ الجی اللہ, اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے لا الہ الا جس کے سوا کوئی معبود نہیں الملک بادشاہ ہے قدوس پاک ہے سلام سلامتی والا ہے المؤمن امن دینے والا ہے محیمن اور نگہبان العزیز غالب الجبار زبردست المتکبر بڑا سبحان اللہ عمائے شرکون پاک ہے اللہ تعالیٰ جو ہستیاں یہ لوگ شریک کرتے ہیں واللہ الخالق اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تمام مخلوقات کا خالق ہے الباری ایجاد اور اختراع کرنے والا المصور صورتیں بنانے والا لہ الاسماء الحسن تمام اچھے نام اسی کے ہیں تمام اچھی صفات اسی کی ہیں یوسب و لہو معاف سماوات ولد اور جو جتنی بھی چیزیں ہیں آسمان اور زمین میں وہ اس کی تصبیح کرتی ہیں وہ العزیز وہ غالب حکمت والا ہے ساون اکرام سورہ حشر کے آخری آیات ہیں آخری مضامین ہیں اور تمام صورت کا تقریباً خلاصہ ہے اور اللہ تعالیٰ یہ جو تین آیات ہیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ دیکھو بڑائی میرے لیے ہے معبود واحد میں ہوں تمام اچھی صفات میری ہیں اور تم مجھے پہچاننے کی کوشش کرو اور میں یہ میں نے آپ کو ابتداء میں کہا تھا ہر وہ چیز جس کا جس کی ہم پہچان نہیں رکھتے اس سے ہم اس طریقے سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے جیسا کہ اس میں جو فائدہ پایا جاتا ہے تو بہرحال جو گزشتہ سبق ہے اس میں ہم نے پڑھا تھا متقبر تک آج کا جو سبق ہے سبحان اللہ عما یوشریکن سے شروع ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاک ہے ان تمام شرکا سے جو یہ اس کے ساتھ شریک کرتے ہیں دیکھیں انسان کی کامیابی اس میں ہے جو اللہ تعالیٰ نے اسے فرمائی ہے کہ واہ عبداللہ ولا تشرکو بھی شاع اللہ کی بندگی اختیار کر لو اور اس کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ بناؤ توحید جو ہے جو کامیابی کی جڑ ہے رأس سطاعت یعنی توحید جو ہے اصل میں توحید کے حقیقی معنی ہم جان نہیں پاتے یا کوشش نہیں کرتے یا کوشش نہیں ظاہر ہے کہ کوشش کریں گے تو آپ کو معنی پتہ چلیں گے الہ کا مطلب یہ ہے یعنی ہمارے جو دین کا بنیادی کلمہ ہے وہ کلمہ توحید ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اور توحید کے معنی کو ذرا آپ سمجھنے کی کوشش کریں توحید کا مطلب یہ ہے کہ آپ قائل ہوں اس بات کے اس ضرورت کے کہ میں نے اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہیں کرنی کیونکہ الہ واحد صرف اللہ کی ذات ہے ہم تھوڑا سا یعنی جس معاشرے میں میں اور آپ رہتے ہیں اس میں توحید کا مطلب یہ سمجھا جاتا ہے جہاں تک میں سمجھتا ہوں باقی تو آپ سب کو معلوم توحید کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کو ماننا اب اللہ کو ماننا اور یہ بھی اللہ ایک ہے گوڈ از ون تو یہ کچھ عجیب سا مطلب تصور ہے یہ تصور تو مشرقوں کا بھی تھا اللہ تعالیٰ یعنی اللہ تعالیٰ ایک ہے تو اس میں تو ہمارے لیے کچھ نہیں ہے اللہ ایک ہوں یا دو تو آپ کی زندگی پہ کیا اثر پڑے گا جبکہ آپ اللہ کی بندگی کی ضرورت کو محسوس ہی نہیں کر پا رہے تو یہ معنی نہیں ہے یا ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالی قابل یعنی عبادت ہے اور عبادت ہم جس کو کہتے ہیں وہ آپ کو معلوم ہے نماز روزہ حج زکاة تک ہماری یعنی عبادت شروع ہو کے اسی پر ختم ہو جاتی ہے یہ بات تو نہیں ہے سمجھ کے توحید اصل میں دیکھیں یہ توحید اور یہ بات بھی نوٹ کر لیں کہ توحید کا جو جملہ ہے یہ انسانی کامیابی کی واحد گر ہے اس میں ساری جو کامیابی ہے انسان کی جو زندگی کے مقصد میں کامیابی ہے وہ اس کلمہ توحید میں چھپی ہوئی ہے تو یہ آپ کو اور مجھے ضرور جاننا ہوگا تو میں کوشش کرتا ہوں آپ کو بیان کروں کہ شرک توحید کا مطلب متضاد جو ہے وہ شرک ہے شرک یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی جو صفت ہے اس کو کسی اور کو بھی اس کا ہم پلہ قرار دے یا وہ وہ صفت جو ہے اللہ تعالیٰ کی وہ کسی اور کے لیے بھی آپ مان لیں دانستہ یا نادانستہ اس میں کوئی فرق نہیں ہے اگر آپ نادانستہ طور پر شرک کے مرتکب ہو رہے ہیں تو پھر بھی آپ کے لیے نجات کی کوئی صورت نہیں ہے زہر تو زہر ہے وہ آپ جان کے کھائیں یا بھولے سے کھا لیں وہ تو اپنا کام کرے گا یہ شرک جو ہے یہ ایک ایسا شرک ہے یعنی ایک ایسا زہر ہے جو آپ اگر نادانستگی میں کھا لے تو وہ آپ کو تباہ و برباد کر کے رکھ دے گا اور دیکھیں میں آپ کو تھوڑا سا شروع سے اس کا ایک کہانی بتاتا ہوں یعنی حقیقت کی طرف کہ یہ آخر کیوں ایسا یہ لا الہ الا اللہ جو ہے اس میں ہماری کامیابی ہے اس میں کیا ایسی بات ہے اس کی وجہ کیا ہے تو میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے مختصر الفاظ میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں اور وہ یہ ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے ٹھیک ہے پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی کے لیے پیدا کیا دوسری بات یہ اور وہ کامیابی کیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ملاقات کے اہل ہو جائیں اللہ کے دیدار کے اہل ہو جائیں اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا قرب اپنا دیدار اور اپنی ملاقات سے سرفراز فرمانا چاہتے ہیں سبحان اللہ سب کہیں سبحان اللہ تو اب اگر کوئی یہ چاہتا ہے یعنی کوئی انسان اگر یہ چاہتا ہے کہ میں رب تک پہنچ جاؤں رب کو پالوں دل کو عرش الہی بنا لوں تو اس کو اب ایک کام کرنا ہوگا اور وہ کام بہت آسان ہے وہ کام بہت آسان ہے اور اگر میں کتابی زبان میں کہوں تو وہ کام یہ ہے کہ اس کو قلم توحید پر عمل کرنا ہوگا اللہ کو الہ واحد تسلیم کرنا ہوگا اور دیکھیں الہ کی الہ کا مطلب کیا ہے الہ کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے یعنی دنیا میں جب آپ آ جاتے ہیں تو آپ اپنی خواہشات کو استعمال نہ کریں وہ, وہ اختیار جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے مالو جان کے بارے میں آپ وہ استعمال نہ کریں بلکہ اختیار واپس اللہ پہ بیچ دیں اور لوٹا دیں اس کو بیعت کر لیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ اور وہ بیت ہوگی انسان کے ساتھ یعنی انسان کے ذریعے ہوگی اس کی میں تفصیل میں نہیں جا رہا لیکن آپ نے جو اختیار اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے زندگی گزارنے کا وہ واپس لوٹا دے اور اب وہ اختیار کیا ہے وہ آپ کو نفس دیا ہے اور آپ کو اختیار ہے آپ کو اختیار ہے جو مرضی آئے کریں لیکن آپ نے اپنا اختیار استعمال نہیں کرنا اللہ کو اختیار واپس کر دیں اور اللہ کو معبود بنا لے اللہ کو الہ واحد تسلیم کر لے کہہ دیں کہ ان لا الہ الا اللہ ہو و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ کہ آپ یہ کہہ دیں کہ اللہ کے سوا کوئی ہستی نہیں ہے جس کی میں بات مانوں یا جس کے خواہش سے میں زندگی گزاروں سوائے اللہ کے میرا کوئی معبود نہیں میرا معبود برحق ایک ہے اور وہ اللہ ہے اب اس ڈگر سے آپ نیچے اتر آئے تو وہ پھر شرک ہو جاتا ہے یعنی آپ اگر کسی اور کی بات ماننے لگیں اور کسی اور کے حکم کے سامنے سر جھکا دیں تو یہ شرک ہو جاتا ہے کیونکہ معبود برحق تو ایک ہے اللہ تو یہ مطلب ہے معبود کا مطلب یہ ہے یعنی جس کا آپ حکم مانیں وہ آپ کا معبود ہے آسان الفاظ میں میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں آسان الفاظ میں میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ جس کا آپ نے حکم مان لیا وہ آپ کا معبود ہے اللہ کو معبود اللہ کا حکم مانا یعنی اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزاری تو اللہ آپ کا معبود ہو گیا اور اگر آپ نے نفس کے کہنے کے مطابق معاشرے کے کہنے کے مطابق ماں باپ کے کہنے کے مطابق یار دوست کے کہنے کے مطابق اگر آپ زندگی یا رواج زمانہ کے آپ یا کی تخلیق کرنے لگے تو یہ شرک ہے یعنی کسی اور کی اگر آپ نے اطاعت شروع کر دی کسی اور کو معبود بنا لیا اور یہاں یہ بات بھی میں آپ کو عرض کر دوں کہ معبود حق بھی ہوتا ہے اور باطل بھی ہو سکتا ہے معبودان باطل جو ہیں وہ حق کے سوا جو ہیں وہ معبود باطل ہے یہ بات ذرا نوٹ کر لیں وہ آپ کا نفس ہو سکتا ہے اور ماں باپ ہو گئے بھائی بہن ہو گئے یار دوست یا رواج زمانہ ہو گیا تو پھر یہ ہے کہ وہ چیزیں آپ کی اب معبود اب عام طور پہ اگر آپ دیکھیں سامنے کرام کہ ہمارا معبود معبود واحد کون ہے وہ ہمارا نفس ہے ہر انسان ذاتی خواہشات کی بنا زندگی گزار رہا ہے ہر انسان نے تقریباً خواہ وہ کافر ہے یہودی ہے منافق ہے مشرق ہے جو بھی ہے اس سے میرے سکھ ہے قائدینی ہے ہر ایک نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود واحد تسلیم کر لیا ہے تو پھر مسلمانی کا کیا را واسطہ رہا ہم سے سوائے اس کے کہ شناختی کارڈ میں آپ کا نام مسلمان لکھا جائے گا اور کوئی آپ کو منافق کافر مشرق نہیں قرار دے سکتا یہ بات تو الگ ہے لیکن اللہ کے ہاں آپ کا کیا درجہ ہے وہ پھر مشرک کا ہے آرائی تمن تخذ الا ہو ہوا ہو کیا دیکھا ہے تم نے اس شخص کو جس نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا ہے یا اپنا معبود اپنی خواہشات کو بنا لیا ہے اور یہ گمراہ ہو گیا ہے اور اللہ نے اس کے دل پہ مہر لگا دی ہے اس کی آنکھوں پہ پردے ہیں اور کان میں جو ہیں وہ ڈانٹ پڑے ہوئے کسی کی بات سننے کے لیے آج کا مسلمان میں آپ سے مخاطب ہوں تو آپ یہ دیکھیں کہ اکثریت لوگوں کی اپنے مفادات کتابیں اور اپنی خواہشات کتابیں ہر ایک شخص مرد ہو یا عورت وہ اپنے یعنی اپنے نفس کو معبود بنا کے زندگی گزار رہے ہیں میں جو چاہوں گا یا میں جو چاہوں گی ویسے ہی ہوگا اور ہم شریعت یہ جو ہم نے شریعت کا لبادہ اڑا ہوا ہے یہ اصل میں شریعت نہیں ہے یہ ہماری خواہشات نفس ہیں مثال کے طور پہ آپ دیکھ لیں خواتین کا جو پردہ ہے ہر ایک شخص پردے کی اپنی اپنی تشریح کر رہے ہیں اپنے ٹائٹ کپڑے پہنے میں ان کی ٹانگیں اور سب کچھ نظر آ رہی ہیں بازو کا سائز نظر آ رہا ہے وہ کہتے ہیں یہ تو چہرے کا پردہ کیا ہوا ہے لیکن تمام جسم جو ہے ان کا نظر آ رہا ہے کپڑوں میں نظر آ رہے مطلب نظر آنے کا مطلب یہ چست کپڑے پہنے میں لیکن شریعت تو یہ نہیں کہتی شریعت لباس ایسا ہو جو آپ کے آزا کی پردہ داری کر سکے آپ نے آپ اگر بیٹھ گئیں بعض خواتین بیٹھتی ہیں تو ساری رانے وغیرہ اس کا سائز سکولوں کا سائز یہ دیکھیں یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ خواہشات نفس ہیں ہماری یہ ہمارا معبود حقیقی جو ہے وہ ہمارا نفس ہے یہ میں نے آپ کو عورتوں کی ویسے مثال دی مرد کسی سے کم نہیں ہے آپ دیکھ لیں عام طور پہ یعنی شریعت کا تو ہمیں خیال اور پاس ہی نہیں ہے اب جو فٹ بال کے کھلاڑی ہیں ان کی دیکھیں جو پردے کی جگہ ہے وہ نظر آ رہی ہے یعنی ان کی رانے تک نظر آ رہی ہیں اور رانیں جو ہیں وہ پردے میں اور ہمیں اس کا احساس ہی نہیں ہے اس لیے کہ ہمارا معبود ہمارا نفس ہے اسی طرح آپ نے پتلون ایسی پہن لی ہے جس میں آپ کے آزاد جو ہیں بالکل نظر آ رہے ہیں تو یہ ساری باتیں ہیں یہ اصل میں لباس وغیرہ کا چکر نہیں ہے اصل میں ہمارا معبود جو ہے وہ ہمارا نفس ہے بس شریعت ہم نے خواہشات کے تابع کر لی ہے اس بات پہ اس جملے پہ آپ کو غور کریں یہ جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں خواہ وہ نماز ہے روزہ ہے زکاة ہے حج ہے یہ ہماری خواہشات ہیں اللہ کے ہم تابع نہیں ہیں حقیقت میں اور یہ کلمہ جو ہے یہ زبانی ہے ہمارا زبانی کہ لا الہ الا اللہ عملی طور پہ تو ہمارا معبود اللہ نہیں ہے تو اس بات کو ذرا غور کرنا ہوگا سبحان اللہ عمی یوشرکن میں نے آپ کو بتایا تھا اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کہ بنیادی جملہ جو ہے وہ یہ ہے ہمارے لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ اپنی صفات اس لیے بتا رہا ہے کہ ہم شرک سے باز آ جائیں اور اللہ کی صفات کو سمجھ لے سبحان اللہ اللہ پاک ہے ہم مایو جو ان کی جو لوگ اس کے ساتھ شریک کر رہے ہیں کسی کو بھی تو اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہے بارال آگے چلتے ہیں ہو اللہ الخالق البار المصور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ خالق ہے منصوبہ ساز اور اختراع یعنی منصوبہ یعنی تمام مخلوقات کا خالق پیدا کرنے والا لیکن الباری باری کا مطلب یہ ہے ایجاد سب سے پہلے کوئی نقشہ نہیں تھا اور اس نے سب کچھ پیدا کیا اور المصور وہ صورت صورتیں بنانے والا ہے ہر چیز کی ایک صورت ہے اس زمین اور آسمان کی ایک صورت ہے مختلف قسم کے پرندے ہیں مختلف قسم کے خشکی کے جانور ہیں مختلف قسم کے آبی جانور ہیں آپ دیکھیں کسی کی شکل دوسرے سے نہیں ملتی تو یہ طوطا اور مینہ اور یہ بلبل بل وغیرہ یہ ساری چڑیاں اور یہ و... اب توتوں کی آق اقسام دیکھ لیں ان کے رنگ و روپ دیکھ لیں پرندوں میں دیکھ لیں حدود, حدود کی شکل دیکھ لیں یہ الباری یعنی وہ باری المصور ایک تو اس کو تخلیق میں کسی مادے کی ضرورت نہیں ہے تخلیق میں کسی مادے کی ضرورت نہیں ہے مٹیریل کی ضرورت نہیں ہے الباری ابتداءن پیدا کرنے والا باری کا مطلب یہ ہے ابتداءن ایجاد اختراع کرنے والا اور المصور صورت بنانے والا اب ہماری صورت خاص طور پہ تمام کائنات کا مصور جو ہے وہ ذات باری تعالی ہے لیکن ہمارے خاص طور پہ ہماری صورت تو انہوں نے خود بنائی ہے اللہ تعالیٰ نے یعنی تمام کائنات کو صورت گری اس نے کی ہے اور ہماری میں نے آپ کو کہا کہ ہماری صورت والذی اصورکم فی الارحام فل کیف اللہ تعالیٰ ہی ہے جس نے تمہاری رحم ماں کے رحم میں تمہاری صورتیں بنائی جس طرح وہ چاہتا تھا اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے بہرحال یہ مضمون ذرا طویل ہے لیکن میں اختصار سے بیان کر رہا ہوں کہ صورتگری گری جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے آپ دیکھیں زمین میں کسی عربوں انسان ہیں لیکن کسی ایک کی شکل دوسرے سے نہیں ملتی <laughs> یہ کمال ہے اس صورتگری گری کا اس صورتگر گر کا جو یہ صورتیں بنا رہا ہے سبحان اللہ تو بہرحال یہ بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے آہ یعنی تمام صورتیں بنانے والا ہے اب یہ ہے نا کہ لہ الاسماء الحسن تمام لہ الاسماء الحسن تمام اچھی صفات جو ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ بہت باکمال ذات ہے اب یہ الفاظ مجھے چھوٹے لگ رہے ہیں کہ میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اللہ کی ذات جو ہے بہت باکمال با ہے لیکن یہ الفاظ کچھ بھی نہیں ہے اس کی کمال اور قدرت کے مقابلے میں اب دیکھیں تمام اچھی صفات اللہ تعالیٰ کا مالک ذاتی طور پہ ہے اگر کسی کے پاس ہیں تو وہ عطائی ہیں اگر کوئی اخلاق والا ہے تو اس کے اخلاق عطائی ہیں کوئی علم والا ہے تو اس کا علم عطائی ہے کوئی <coughs> پیسوں والا ہے تو یہ دیے اس کو اللہ تعالیٰ نے کسی کو کسی کو کیسا جسم دے رہا ہے کسی کو کیسا جسم دے رہا ہے آپ دیکھ رہے ہیں یہ ساری باتیں تو اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے کہ لَهُ الْأَسْمَاءُ الحسن اب یو سب و لہو معاف سماوات اللہ تعالیٰ کی تسبیح بین کر رہی ہیں جو اشیاء آسمانوں اور زمین میں موجود ہیں تسبیح بین کر رہی ہیں کیا مطلب اس کا مطلب یہ ہے دیکھیں اس میں یہ بہت یعنی نقطہ رسی ہے اس میں تدبر کرنا چاہیے کہ آخر کیا مطلب ہے کہ ساری مخلوق اس کی تسبیح بیان کر رہی ہے اس کا معنی یہ ہے کہ ہر مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اس کو اس کے کمال تک پہنچایا اور وہ اپنا کمال دکھا رہی ہے شہد کی مکھی کو شہد کے لیے بنایا وہ اپنا کمال دکھا رہی ہے اس سے بڑی بڑی مکھیاں موجود ہیں لیکن شہد نہیں بنا سکتی تسبیح بیان کر رہی اللہ تعالیٰ کی تعریف ہر چیز کی تخلیق اللہ تعالیٰ کی ہے ہر چیز کا ایک مقصد ہے ہر چیز اپنا مقصد تخلیق پورا کرنے کے لیے پورا کر رہی ہے یہ تسبیح کا مطلب ہے کل قد علم صلاتہو و تصبیہ ہر مخلوق اپنی نماز یعنی اپنی معراج نماز کیا ہے معراج ہے معراج کو جانتی ہے کس طریقے سے وہ معراج حاصل کرنی ہے اسے اس کا طریقہ بھی جان رہی ہے اور وہ بکوال احسن جو ہے اپنا اپنا مقصد تخلیق ہر مخلوق پیدا کر رہی ہے اس میں مضمون ہمارے لیے کہ ساری مخلوق تو اللہ کے سامنے سر جھکایا ہوا ہے اس نے خوشی سے یا ناخوشی سے لیکن انسان اے انسان میں نے تمہیں اختیار دیا ہے تو اس اختیار کا یہ مطلب نہیں کہ تم مجھ سے بغاوت اختیار کر لو میری نافرمانی شروع کر دو بلکہ اس کا تقاضا یہ ہے کہ میرے احسان کے بوجھ تلے تم دب جاؤ لو انزلنا نہ حاضل قرآنہ اعلیٰ جب لواش دباو اللہ کے در سے تمہیں خشو کرنا چاہیے دباوا محسوس ہونا چاہیے اللہ کی جو نعمتیں ہیں اس کا احساس جو ہے تمہارے عمل میں ہونا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی جو شکر گزاری ہے وہ تمہارے افعال سے معلوم ہونا چاہیے زندگی ہمارے تو عام طور پر سامنے کرام جو ہم زندگی گزار رہے ہیں یہ تمام کی تمام ناشکری کی زندگی ہے یعنی زندگی کی نعمتوں کو زندگی کی ساعتوں کو زندگی کی قوتوں کو ہم ان مقاصد کے لیے استعمال نہیں کر رہے جس مقصد کے لیے ہمیں دی گئی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم تسبیح اللہ تعالیٰ کی نہیں بیان کر رہے ہیں اگرچہ کسی کے زبان میں یا ہاتھ میں تسبیح بھی ہو لیکن اگر اللہ اس کی منزل نہیں ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کے راستے کا راہی نہیں ہے تو یہ تسبیح اس کی بیکار ہے اللہ تعالیٰ تو ایسی زبان حال سے ہماری تسبیح چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اپنا ذکر چاہتا ہے کہ ہم عملی طور پہ ذاکر ہو جائیں اللہ تعالیٰ کو ہر وقت یاد رکھیں اور کیوں وہو العزیز وہ غالب ہے اس کے سامنے تو سر جھکانا بنتا ہے بے مثل غالب ہے تمہارے سر سب کام وہ کر دے گا تمہیں اپنے معراج تک پہنچا دے گا کیونکہ وہ غالب ہے لیکن اگر تم اس کا بتائے ہوئے طریقہ جو کہ حکمتور مبنی ہے الحکیم جو دانہ ہے جو یعنی دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے اور ہمارا کامیابی کا جو راستہ ہے اس میں بہت بڑی حکمت ہے یعنی صرف اللہ کے سامنے سر جھکا دینا اللہ تعالیٰ کی فرما برداری اختیار کر کے زندگی گزارنا اس میں ہماری معراج ہے اور اس میں بہت سی یعنی دیکھیں اللہ تعالیٰ نے تقوی کی صفات معین کی, کی میں يَتَّقِ اللَّهَ یا جا اللہ مخرجم مِنْ یر ذکمن ہے کہ جس نے تقوی کی روش اختیار کر لی اللہ تعالیٰ اس کو مشکلات سے نکلنے کا کوئی راستہ بنا دے گا اور اس کو اس لحاظ سے وہ دے گا کہ اس کا وہ گمان بھی نہ ہو میرمن ہے ص الحت تسم لیکن بات یہ ہے کہ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو پھر جو ہے بات خراب ہو جائے گی اور آپ جو ہے ناکام انسانوں میں پھر شامل ہوں گے اور وہ ناکام انسان جو ہیں وہ دنیا اور آخرت کے خسارے سے دوچار ہوں گے اور ہونا یہ چاہیے کہ ہم صرف الہ واحد کے سامنے سر جھکا دیں اور زبان حال سے اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کریں یعنی اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا دیں اور بندگی میں اس کے یعنی اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں نہ اپنے نفس کو نہ ذاتی خواہشات کو نہ معاشرے کو نہ اپنے بڑوں کو نہ چھوٹوں کو بابد اللہ ولا تشرکو بھی شعیع اللہ کی بندگی اور اس کی بندگی میں کسی کو بھی شریک نہ کر کے ہم اپنی منزل مراد تک پہنچ پہنچ سکتے ہیں اور دنیا اور آخرت کی کامیابیاں جو ہیں وہ ہم سمیٹ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کا شکر ہے لاکھ لاکھ کہ اس نے سور حشر کے مضامین کو مجھے بیان کرنے اور آپ کو سننے کی توفیق عطا فرمائی اور ہے اللہ تعالیٰ سے کہ ان کے مضامین کو اللہ تعالیٰ ان پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے اور وہ توفیق اس وقت ہوگی کہ جب ہم اس کا ارادہ کریں گے عزم کریں گے اور توفیق ملنے سے پہلے وہ کام سرانجام کرنے کی کوشش شروع کر دیں گے تو پھر بعد میں جو ہے توفیق آتی ہے آخر دعوانا الحمد الحمدللہ رب العالمین میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واللہ الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ترجمة سنة هو الله الخالق الباري المصور له الأسماء الحسنى <applause> اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جو خالق تمام مخلوقات کی خالق الباری ایجاد اور اختراع کرنے والی المصور صورتیں بنانے والا ہے لہ الاسماء الحسنہ تمام اچھی اچھے سے اچھے نام اس کے ہیں یو سب ہو لہو مافِ سماوات ولرد جتنی چیزیں بھی آسمانوں اور زمین میں ہیں سب اس کی تسبیح کرتی ہیں وہو العزیز الحکیم اور وہ غالب اور حکمت والا ہے اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء

ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ